الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں پیارے بچوں جن حالات سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں ان حالات میں انسان جو جیتا بچتا ہے وہ دو طریقے سے جی رہا ہے ایک تو یہ ہے کہ جس طرح کے حالات ہیں کہ انسان کا کہیں مادے کا نقصان ہو رہا ہے دنیاوی طور سے نقصان ہو رہا ہے تو اس بنیاد پر اور کہیں خوف و ہراس کا ماحول ہے کہیں بدامنی اور بدنظمی کا ماحول ہے ان حالات میں انسان ایک تو خوف و ہراس ڈرا ہوا سہما ہوا ہے اور دوسری طرف ایک انسان مایوسی اور ناامیدی کا شکار ہو چکا ہے جبکہ حالات کیسے بھی ہوں بس سے بدتر ہو جائیں سنگین سے سنگین تر ہو جائیں لیکن ایک مومن کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِن رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ اللہ کی رحمت سے مایوس صرف ایک کافر ہوتا ہے جو نہ تو اللہ پر ایمان رکھتا ہے نہ اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہے نہ یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے تو ایسا ہی انسان اللہ کی رحمت سے مایوس ہوتا ہے لیکن ایک مومن جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہو یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو ایسا انسان ایسا مومن اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا ہے اور اگر ہم اسلام کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو اسلام کی تاریخ تاریخ اسلام اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ ہم سے پہلے جو قومیں گزری ہیں انبیاء کرام جن قوموں میں بھیجے گئے ان قوموں کو مختلف طریقے سے ستایا گیا ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے ان کا جینا دوبھر کر دیا گیا اور جرم ان کا صرف یہ تھا وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ جرم ان کا یہ تھا کہ صرف وہ ایک اللہ پر ایمان لانے والے تھے وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا جو جرم تھا وہ جرم ہی تھا غیروں کی نظر میں
کہ وہ ایک اللہ پر جو اللہ غالب ہے قابل تعریف ہے اس رب پر وہ ایمان لے آئے تھے. لیکن آپ دیکھیے کہ نازک سے نازک حالات میں انبیاء کرام کی قوموں نے امید کا دامن اللہ تعالی سے لگائے رکھا اور مایوسی کے شکار نہیں ہوئے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو لیجئے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو 950 سال دعوت و تبلیغ کی, 950 سال, لیکن جب اس قوم نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی, آپ کا استہزا کیا, مذاق اڑایا, اس وقت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور بد دعا کر دی, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرهم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, میرے پروردگار میرے رب اس روئے زمین پر کافروں کا کوئی گھر باقی نہ چھوڑ, اگر تو انہیں چھوڑ بھی دے گا تو یہ فاسق و فاجر ہی اولاد جنیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا سنی اور لو لگایا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی ہاتھوں کو اٹھایا, اس لیے کہ نبی تھے, یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں سنیں گا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لیجیے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام موحد, اکیلے توحید کی صدا بلند کرنے والے, پورا شہر حتیٰ کہ پوری رعایا اور پوری رعایا کے ساتھ حاکم وقت نمرود بھی پوری رعایا کے ساتھ میں ہے اور پلاننگ کر لی گئی کہ آگ جلائی جائے اور اس آگ میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈال دیا جائے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جرم کیا تھا؟ جرم یہی تھا کہ انہوں نے ایک اللہ واحد کی دعوت دی تھی کہ اگر کوئی معبود برحق ہے تو صرف اللہ ہے, اللہ ہی کی عبادت کی جائے, امام الموحدین تھے. چنانچہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو نمرود کی تیار کی ہوئی آگ کے اندر ڈالا جاتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے ابراہیم, اے آگ, تو ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا, سلامتی والی ہو جا, کیونکہ اگر ٹھنڈی بھی ضرورت سے زیادہ ہو جائے تو اس ٹھنڈی سے بھی انسان کو تکلیف پہنچتی ہے. اس لیے اہل تفسیر لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بردم و سلامہ, ٹھنڈی ہو لیکن اتنی ٹھنڈی نہ ہو کہ میرے خلیل کو ٹھنڈک سے تکلیف پہنچائے. آج بھی ہو جو براہیم سعیمہ پیدا, آج بھی ہو جو براہیم سعیمہ پیدا, آگ کر سکتی ہے اندازے گلستاں پیدا. نعرے نمرود میں ڈالے گئے جس وقت خلیل, نعرے نمرود میں ڈالے گئے جس وقت خلیل, پھول بن بن کے شراروں نے قدم چھوڑ لیا. میرے دوستو, آج بھی اللہ وہی ہے, ہماری مدد کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ تیار ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا وعدہ بھی کیا ہے, سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ, غمگین مت ہوئیے, رنجیدہ مت ہوئیے, پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ, تم ہی سربلند رہو گے, تمہارا ہی ڈنکا بجے گا, شرط یہ ہے کہ اگر تم مومن ہو. ایمان اور مومن, سچے پکے مومن بن جاؤ. ایک مومن کی جو شان ہونی چاہیے, جن اوصاف کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر کیا ہے, ان اوصاف سے متصف ہو جاؤ, ان خوبیوں کو اپنے اندر پیدا کر لو, تو اللہ کا وعدہ ہے کہ حالات کیسے بھی ہوں تم کو رنجیدہ ہونے کی, غمگین ہونے کی, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, تمہارا ہی سربلند ہوگا.
سورہ محمد کی آیت نمبر 7 جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مزید توضیح کی، فرمایا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم تمہارے پیروں میں ثبات قدمی عطا فرما دے گا، تک تو سلطنت تمہاری ہوگی لیکن اللہ تعالیٰ نے شرط لگا دی ان تنصر اللہ، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو ینصرکم وہ رب تمہاری مدد کرے گا۔ آج میرے دوستو جب ہم معاشرے اور سماج پر نظر ڈالتے ہیں تو دین کی مدد کیا ہے؟ یہ جمعہ میں آ کر کے جمعہ پڑھ لیے دین کی مدد ہو گئی، بقیہ نمازوں میں کہاں ہو؟ آج کالونیوں کو دیکھیے، کمپلیکس کو دیکھیے کہ پورے کمپلیکس میں 500 فلیٹ ہیں، سب کے سب مسلم رہنے والے ہیں، لیکن فجر کی نماز میں دیکھیے 50 فلیٹ میں 4 سے 6 بہت ہو جائیں گے تو 10 فلیٹ ان کی لائٹیں فجر کی نماز کے وقت کھل جل رہی ہیں، باقی لوگ کہاں انا للہ وانا الیہ راجعون۔ دین کی یہ مدد ہے؟ دین کی یہ مدد نہیں ہے۔ معاملات کو دیکھیے، لین دین کو دیکھیے، کاروبار کو دیکھیے، خیانت، دھوکہ دڑی، چوری، بےمانی، مکاری اور کیا کیا چیزیں، نہ آپ کا معاملہ حقوق العباد کا صحیح ہے کہ بندوں کے حقوق آپ کے اوپر کیا ہیں اس کی رعایت نہیں ہے، اور نہ حقوق اللہ نہ اللہ کے حقوق کیا ہیں ان کی رعایت ہو رہی ہے۔ حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی پامالی ہو رہی ہے اور دھڑلے سے ہو رہی ہے، اور انسان کہتا ہے کہ دیکھیے حالات بس سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں، دیکھیے آگے کیا ہونے والا ہے، حالات تو بہت ہی بدترین ہوتے جا رہے ہیں، کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، کاروبار کا الگ مسئلہ ہے، بزنس کا الگ مسئلہ ہے، اور یہ دنیا بھر کے مسائل کہ ہماری مجلسوں میں ان نکڑوں پر، چوراہوں پر، چائے کی دکانوں پر یہ تبصرے ہوتے رہتے ہیں۔ میرے دوستو تبصرہ اس کا حل نہیں ہے، اس کا حل یہ ہے ان موجودہ حالات میں، بگڑتے ہوئے حالات میں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا ہے جب تک کہ وہ قوم اپنے آپ کو بدلنے ڈالے۔ یہ سرکشی، یہ بے راہ روی، یہ کتاب و سنت کی معصیت اور نافرمانی، یہ دیدہ دلیری، یہ جب تک باقی ہے یہ حالات ایسے ہی رہیں گے، اس سے بھی بدتر ہو سکتے ہیں۔ ضرورت ہے، ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے اندر تبدیلیاں لائیں۔ جب ہمارے اندر تبدیلی آ جائے گی، حرام و حلال کی تمیز کرنے لگیں گے، حقوق اللہ کی ادائیگی کے ساتھ حقوق العباد کی بھی ادائیگی کرنے لگیں گے، تو ہمارے معاملات جب صحیح ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ جو حالات ہیں کہ جہاں کہیں نظریں اٹھائیے تو پریشانی کے شکار ہیں، تو کون ہے؟ ایک کلمہ گو انسان۔ عالم اسلام پہ نظر ڈالیے، اپنے ملک کے حالات کو دیکھ ڈالیے، کہیں پریشانی سے دو چار ہے اگر انسان تو ایک کلمہ گو انسان ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کتاب و سنت سے دوری۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، ظہر الفساد فی البر والبحر، خشکی میں، سمندر میں، تری میں، جہاں کہیں فتنہ و فساد ہے، وہ کیوں ہے؟ بما کسبت ایدی الناس، یہ لوگوں کے ہاتھوں کی کمائیاں ہیں، لوگوں کے کرتوت ہیں، یہ معصیت ہے، یہ نافرمانی ہے، یہ سرکشی ہے۔ سرکشی کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ فساد ظاہر ہو چکا ہے اور ہر آدمی مایوسی کا شکار ہو چکا ہے، ورنہ ایک مومن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بات آپ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لیجیے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بنی اسرائیل کو لیجیے،
کہ فرعون جو انا ربکم الاعلیٰ کی سزا بلند کرتا تھا، کہتا تھا میں ہی تمہارا بلند بالا رب ہوں، اپنے رب ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، اور جو اس کے رب ہونے پر ایمان نہیں رکھتا تھا اس کو طرح طرح کی اذیتیں اور سزائیں دیتا تھا، حتیٰ کہ فرعون وہ شخص، وہ حاکم وقت کہ اس کے شر سے ایک بالغ انسان نہیں، بچے، وہ بچے جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے تھے، وہ شیر خار بچے جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں، وہ بچے بھی اس کے شر سے، اس کے فساد سے، اس کے فتنے سے وہ بچے بھی محفوظ نہیں ہوتے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ نجومی نے اس بات کی اشارہ، اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا اور فرعون سے یہ کہا تھا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا، وہ بچہ تمہاری سلطنت کے ختم ہونے کا سبب ہوگا۔ یہ تم جو اپنے آپ کو رب ہونے کا دعویٰ کرتے ہو، تمہاری چودراہٹ جمی ہوئی ہے، تمہارا سکہ چل رہا ہے، یہ بنی اسرائیل جو قوم ہے، بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا، وہی بچہ تمہاری سلطنت، تمہاری بادشاہت کے ختم کرنے کا سبب ہوگا، اسی کے ہاتھوں پر تمہاری سلطنت ختم ہو جائے گی۔ تو فرعون نے ایک آرڈر جاری کر دیا کہ بنی اسرائیل میں کوئی بھی بچہ پیدا ہو، بچہ پیدا ہوتے ہی اسے قتل کر دیا جائے۔ کیوں؟ مثال ہے نا، سمجھ میں آتی ہے آپ کو، نہ رہے گی بانس نہ بجے گی بانسری۔ تو جو بھی بچہ بنی اسرائیل میں پیدا ہوتا تھا اسے قتل کر دیا جاتا تھا، لیکن جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکھے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت ہوتی ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے ان کی ماں کو کہ صندوق میں ڈال کے دریا کے حوالے کر دو، دریا کے حوالے کر دیتی ہیں، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ مصر فرعون کے محل کے سامنے جب یہ صندوق پہنچتا ہے، فرعون کی بیوی کہتی ہے کہ اس کو ہم لوگ لے لیتے ہیں، پرورش کریں گے، ہمارے کام ہی آئے گا۔ چنانچہ وہ صندوق نکالا جاتا ہے، اور وہ بچہ جس کے قتل کا حکم جاری ہو چکا تھا کہ بنی اسرائیل میں جو بھی بچہ پیدا ہو اسے قتل کر دیا جائے، لیکن دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسی حمایت اور حفاظت کرتا ہے کہ وہ اس کے محل کے سامنے جاتے ہیں اور فرعون کے شاہی محل میں شاہی طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پرورش ہوتی ہے۔ لمبا واقعہ، بلوغت کو پہنچتے ہیں، اللہ تعالیٰ نبوت سے سرفراز فرماتا ہے، بنی اسرائیل میں دعوت دیتے ہیں، آخر میں فرعون کرتا کیا ہے کہ بنی اسرائیل کو طرح طرح کی اذیتیں دینے لگا، ان کا جینا دوبھر کر دیا۔ اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر کے دریا کے سامنے جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں، دریا ٹھاٹھے مارتا ہوا، موجیں سامنے ہے، پہنچتے ہیں، ادھر پیچھے دیکھتے ہیں تو فرعون بھی اپنی لشکر کے ساتھ پیچھا کرتے ہوئے، موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل ان کی قوم کا پیچھا کرتے ہوئے آ رہا ہے۔ حالات بڑے سنگین ہیں، آگے سمندر ہے، موجیں مارتا ہوا سمندر ہے، اور پیچھے دشمن اپنی لشکر کے ساتھ آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیتا ہے، ان اضرب بعصاک البحر، کہ موسیٰ اپنی لاٹھی کو سمندر پہ مارو۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی لاٹھی سمندر پہ ٹھاٹھیں مارتا ہوا موج، جب اس پانی پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی لاٹھی مارتے ہیں تو ان کے جانے کا راستہ بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیے اپنے بندوں کی حفاظت کس طرح سے کر رہا ہے کہ ٹھاٹھے مارتا ہوا یہ موج، یہ سمندر کی لہریں، اس میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لاٹھی مارتے ہیں، معجزہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ظاہر ہوتا ہے، اور یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے جانے کے لیے راستے بن جاتے ہیں۔
بنی اسرائیل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم راستہ بنتے ہوئے دریا کراس کر جاتی ہے، فرعون پیچھا کرتے ہوئے پہنچتا ہے تو یہ بھی دیکھتا ہے کہ راستہ تو بنا ہوا ہے، ہم بھی نکل جائیں، بھی سمندر میں پہنچتا ہے، پانی آ کر کے جو راستہ بنا ہوا تھا حکم الہی ضم ہو جاتا ہے، اور اس طریقے سے فرعون اپنی پوری لشکر کے ساتھ غرق ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم بنی اسرائیل کی مدد کن حالت میں کی؟ آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون اپنی لشکر کے ساتھ لے کر کے آ رہا ہے، حتیٰ کہ یہ کہا گیا کہ اب تو ہم گئے کام سے، فرعون ہمارے پیچھے آ رہا ہے، اب معاملہ بڑا ڈینجر ہے، لیکن مدد الہی شامل حال تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ان عاجز بندوں کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی، اور اپنے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس طریقے سے حفاظت کی۔ اور آگے چلیے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد آپ خود جس نبی کے ہم امتی ہیں، آمنہ کے لال سید الانبیاء والمرسلین، جس نبی کے ہم امتی ہیں، غزوہ بدر کی آپ تاریخ پڑھیے۔ بدر کے موقع پر یہ کفار جو اللہ اس کے رسول کے منکر تھے، 1000 کا لشکر، اور وہ بھی اس وقت کے جو آلات حرب ہوا کرتے تھے، جو جنگی ساز و سامان ہوا کرتے تھے، اس سے پورے طور سے لیس تھے، اور ان کے مقابل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی صحابہ کرام کی تعداد 313 تھی۔ یہ 1000 کا لشکر اس تیاری کے ساتھ میدان بدر میں پہنچتا ہے کہ آج مسلمانوں کو اور آج کلمہ کو لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا، ان کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے اور آپ کی طرح سے حالات سے پریشان نہیں ہوئے کہ بھائی کیا ہوگا، حالات کیسے ہیں، بہت مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، حالات بس سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ایسے حالات میں بھی ایک انسان اللہ کا نام نہیں لیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے لمبی دعا کی اور کہا کہ اے پروردگار عالم، اے رب السماوات والارض، زمین و آسمان کے رب، اے پروردگار عالم، اگر آج اس معرکہ بدر میں اگر یہ مٹھی بھر جماعت ان کا خاتمہ کر دیا گیا، ان کی شکست ہو گئی، تو قیامت تک کس روئے زمین پر تیرا کوئی نام لینے والا باقی نہیں بچے گا۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ دل سے نکلی ہوئی آواز اللہ تعالی سنتا ہے، آسمان سے اللہ تبارک تعالی وہی کا نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے استغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین۔ اللہ تعالی فرماتا ہے استغیثون ربکم فاستجاب لکم، جب تم اپنے رب سے فریاد رسی کر رہے تھے، اپنے رب کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے تھے، اپنے رب سے لو لگائے ہوئے تھے، اپنے رب کو پکار رہے تھے، فاستجاب لکم، تو اس رب نے تمہاری دعا کو سنی، تمہاری آہ و بکا کو سنی، تمہاری پکار کو اس رب نے سنا۔ پھر کیا کہا؟ انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین، کہ ہم تمہاری 1000 فرشتوں سے پیدل پہ مدد کریں گے۔ غیروں کی تعداد 1000 تھی، جنگی ساز و سامان سے مکمل طور سے لیس تھے، صحابہ اکرام کی جماعت 313 تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیر ہونے، 1000 فرشتوں کو ہم تمہاری مدد کے لیے مارکے بدر، اس جگہ جہاں یہ بدر کی لڑائی لڑی جا رہی ہے، لڑائی ہونے والی ہے، اس میدان میں میں تمہاری مدد کے لیے 100 نہیں، 200 نہیں، 500 نہیں،
ایک ہزار کے مقابل میں ایک ہزار فرشتوں کو ہم تمہاری مدد کے لیے اتار رہے ہیں اور یہ فرشتے پے در پے اترتے رہیں گے. تو اگر اللہ تبارک تعالی میدان بدر میں اپنے عاجز اور یہ ہے کہ فقراء اور نہتھے صحابہ کرام کی مدد کے لیے اللہ تبارک تعالی فرشتوں کو اتار سکتا ہے اور یہ ہے کہ ان کو اس مشکل وقت سے اللہ تعالی نجات دے سکتا ہے, میرے دوستو آج بھی وہ رب ہے اور اللہ تعالی کی ذات ہمیشہ باقی رہے گی. آج بھی اللہ تعالی ہماری نصرت کے لیے, ہماری تائید کے لیے, ہماری مدد کے لیے اللہ تعالی فرشتوں کو آسمان سے اتار سکتا ہے. لیکن جو ہماری حالت ہے اس حالت کو ہمیں بدلنا ہوگا. ہماری ذمہ داری ہے کہ اپنے اندر چینجنگ لانی ہوگی, اپنی بدعملیوں سے توبہ کرنا ہوگا, اللہ سے لو لگانا ہوگا. اور اس کے لیے چند چیزیں ہیں جن چیزوں کو موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنے اندر وہ چیزیں پیدا کرنی ہوں گی. سب سے پہلے چیز یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے اندر اللہ کا تقویٰ پیدا کریں. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ نحل کے اندر ارشاد فرمایا ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد, اللہ تعالیٰ کی نصرت و تائید ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقویٰ شعار ہیں. دلوں کے اندر تقویٰ ہے, دلوں کے اندر خوف ہے, دلوں کے اندر خشیت الہی ہے. والذین هم محسنون, اور تقویٰ کے ساتھ ساتھ وہ بھلائی کرنے والے ہیں, اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں, اللہ کے مطیع و فرما بردار ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسے لوگوں کے ساتھ میری مدد ہے, میری تائید ہے, میری نصرت ہے. اور جب دل کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے گا میرے دوستو, تو ظاہر سی بات ہے انسان حرام کو حرام سمجھتے ہوئے اس سے بچے گا اور حلال کو حلال سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرے گا. محرمات سے, منکرات سے, اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معصیت اور نافرمانی سے بچے گا اگر دل کے اندر اللہ کا تقویٰ, اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف پیدا ہو جائے تو یہ چیزیں آ جائیں گی. دوسری چیز یہ ہے کہ موجودہ حالات میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں. نماز جیسے اہم شعیرے کو قائم کر کے اور حالات جیسے بھی ہوں صبر کا دامن ہم نہ چھوڑے. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین, مومنو تم مدد طلب کرو. کس سے مدد طلب کرو؟ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. کس چیز کے ذریعے سے؟ بالصبر والصلاۃ, صبر کا دامن مت چھوڑو. اور دوسری چیز یہ ہے کہ نماز قائم کر کے. ان اللہ مع الصابرین کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے ہیں, اور میرے دوستو میں اس ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ میں سے ہر انسان کو میں یہ نصیحت کرنا چاہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر بہت ہی مفید کتاب الرحیق المختوم شیخ سفی الرحمٰن مبارکپوری رحمہ اللہ کی بڑی مایا ناز تصنیف ہے. اس کتاب کو ہر گھر کے اندر ہونا چاہیے اور ایک انسان کو پڑھنا چاہیے. لیکن مشکل یہ ہے کہ آج جب یہ شیطانی آلے, یہ شیطانی ہتھیار, یہ شیطانی آلہ, یہ موبائل جو ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے کہ آج کی نئی نسل اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے کہ رات کے دو دو تین تین بجے کا راستہ چلتے ہوئے اتنے بزی ہیں فیس بک اور واٹس ایپ اور چیٹنگ اور ٹویٹر پہ کہ سامنے گڈھا آ جائے تو اس میں بھی گر سکتے ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے, دنیا و مافیہ سے بے خبر ہیں, اسی میں لگے ہوئے ہیں. اگر فرصت ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیے. یہ فلمی اسٹار اور یہ کرکٹر اور سیاسی نیتاؤں کی ہسٹری پڑھنے سے آپ کو نجات نہیں مل سکتی ہے,
لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ کے لیے باعث نجات ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں تو آپ کو جینے کا سلیقہ معلوم ہوگا, آپ کو زندگی گزارنے کے آداب معلوم ہوں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب سیرت پڑھتے ہیں, سنن نبی داؤد کے حوالے سے وہ حدیث جس کے راوی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبہ امر فزع الی الصلاۃ. فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل وقت آ جاتا تھا, کسی مشکل وقت میں آپ آ جاتے تھے, کوئی پریشانی کوئی مصیبت آ جاتی تھی, فزع الی الصلاۃ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف جاتے تھے, نماز پڑھتے تھے, نماز سے مدد طلب کرتے تھے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ حالات کچھ سے کچھ ہوں, مادی مسئلہ ہو, مانوی مسئلہ ہو, اقتصاد کا مسئلہ ہو, کچھ بھی ہو, انسان جب مصیبت و پریشانی آتی ہے تو کتنے ایسے لوگ ہیں وہ جا کر کے بوتل ہاتھوں میں لے لیتے ہیں, بوتل سمجھتے ہیں نا, نعوذ باللہ, شراب بھی پینے لگتے ہیں کہ اس سے ٹینشن فری ہو جاتا ہے. کچھ بچے ہیں جو منشیات کی گولیاں, ڈر اور یہ ہے کہ ایم ڈی اور کیا کیا چیزیں ہیں اس کو لے لیتے ہیں کہ تھوڑا ٹینشن فری ہو جاتا ہے. کچھ ہوتے ہیں جو میوزک اور گانے لگا کر کے اس کو سنتے ہیں کہ ٹینشن فری ہو جاتا ہے. مصیبت میں آج یہ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے؟ سید الانبیاء والمرسلین, نبیوں کے سردار, آمنہ کے آمنہ کے لال. کوئی مصیبت اور کوئی پریشانی کی گھڑی آ گئی, فزع الی الصلاۃ, نماز کے لیے بھاگتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ جب انسان نماز پڑھے گا, اپنے سر کو اللہ کے سامنے جھکائے گا, اپنی پیشانی کو حالت سجدہ میں زمین میں ٹیک دے گا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اقرب ما یکون اللبد من ربہ وهو ساجد, انسان سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے سجدے کی حالت میں قریب ہوتا ہے, اور دوسری حدیث ہے کہ انسان سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ سے سرگوشی کرتا ہے. سجدے کی حالت میں دعائیں کرو اس لیے کہ زیادہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول فرما لے. تو نبیوں کے سردار ہیں جن کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو اتار رہا ہے, جن کی مدد اللہ تعالیٰ ہر موڑ پہ کر رہا ہے. اس نبی برحق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کی نماز پڑھ رہے ہیں, اور آج مصیبت پر مصیبت آ رہی ہے, لیکن نہ بابا, نماز جمعہ تو پڑھ لیے نا, کوئی ضروری ہے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھیں, جمعہ پڑھ لیے بس کافی ہے. یہ آج کا مومن ہے اور آج کا ایمان ہے میرے دوستو. اگر یہ حالت رہی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال خود آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. تو یہ ذلت و رسوائی کا جو سامنا ہے, یہ بادل نہیں چھٹ سکتے ہیں, مزید پریشانیوں میں آپ دوچار ہو سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ اپنی سدھار کریں اور اپنی ذمہ داری کا ثبوت دیں. اقول قولی ھذا القول واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, محترم ديني بھائیو, موجودہ حالات میں ہماری جو ذمہ داریاں ہیں, ان ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ بھی ہے اپنی حالت میں سدھار لانے کے لیے کہ ہم اپنے ایمان کا, اپنے عقیدے کا جائزہ لیں, اور کہیں ایسا تو نہیں ہمارے ایمان میں, ہمارے عقیدے میں, عقیدے توحید میں شرک کی آمیزش تو نہیں, شرک کی ملاوٹ تو نہیں. کیونکہ اگر شرک کی آمیزش ہے, شرک کی ملاوٹ ہے, شرک جیسا گناہ ہو رہا ہے, تو یہ چیز بھی بدامنی کے لیے کافی ہے, سکون نہیں مل سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی
سورہ انعام کے اندر ارشاد فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون, کہ جو ایمان لائے مومن ہونے کے ساتھ انہوں نے اپنے ایمان میں شرک کی آمیزش نہیں کی, شرک کی ملاوٹ نہیں کی, تو ایسے لوگوں کے لیے امن و امان ہے, سکون ہے, چین ہے, اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں. آج معاملہ کتنے نوجوانوں کو دیکھیے, چاہے وہ مردوں کے قبیل سے ہوں یا عورتوں کے قبیل سے, یہ دھاگے پیر میں باندھ لیتے ہیں, ہاتھ میں کالے دھاگے بندھے ہوئے ہیں. کیوں جناب؟ ارے یہ بہت بڑا خبیث ہمارے اوپر تھا تو فلاں بابا نے یہ کہا کہ ذرا اس کو باندھو, یہ امام ضامن ہے تو فلاں ہے, اس سے دور ہو جائے گی بیماری. بیماریوں کو دور کرنے والا, بلاؤں کو ٹالنے والا, مصیبتوں سے آپ کو دور کرنے والا کون سی ذات ہے؟ ایک اللہ کی ذات ہے. ظاہر سی بات ہے ایمان کے اندر یہاں شرک کی آمیزش ہو گئی. اب جب شرک کی آمیزش ہو گئی, آپ نے اس دھاگے کو نفع نقصان کا مالک سمجھ لیا, تو ظاہر سی بات ہے معاشرے میں, سماج میں امن و سکون کا ماحول نہیں پیدا ہو سکتا ہے. بد امنی ہوگی, بچلنی ہوگی, تمام چیزیں ہوں گی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے امن و امان کی ذمہ داری لی ہے کہ جب شرک سے انسان دور رہے گا. اسی طریقے سے ہماری موجودہ حالات میں ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جرائم کے بڑھتے ہوئے, معصیت کے بڑھتے ہوئے, ہم اللہ تعالیٰ سے کثرت سے توبہ استغفار کریں. اگر چاہتے ہیں کہ حالات میں تبدیلی آئے, حالات سازگار ہوں, مادی معنوی اقتصادی جس بھی طریقے سے ہم مار کھا رہے ہیں, اس کے اندر اللہ تعالیٰ سدھار پیدا فرما دے, تو ہمیں کثرت سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنا ہوگا. اسی لیے بعض سلف نے یہ کہا ہے کہ ما نزل بلاء الا بذنب وما رفع الا بالتوبہ, جو بھی مصیبتیں آتی ہیں, یہ مصیبتیں, یہ پریشانیاں, یہ انسان کی معصیت اور گناہ کی وجہ سے آتی ہیں. معصیت, نافرمانی, سرکشی جب عام ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو طرح طرح کی آزمائش سے دوچار کر دیتا ہے, اور طرح طرح کی بلائیں اور مصیبتیں آ جاتی ہیں کہ انسان تلملا اٹھتا ہے, پریشان ہوتا ہے, اس کا حل چاہتا ہے لیکن حل نہیں ہوتا ہے, کیونکہ یہ عذاب من اللہ, اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, مار اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. اور یہ مصیبت و پریشانی کب دور ہوگی؟ وما رفع الا بالتوبہ, جب انسان سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرے گا, اپنی معصیت اور نافرمانی پر جو باقی ہے اس معصیت اور نافرمانی سے بعد آ جائے گا, اللہ کا مطیع و فرما بردار ہو جائے گا, تو یہ مصیبت دور ہو جائے گی, عذاب الہی ختم ہو جائے گی, امن و امان پیدا ہو جائے گا, اور اس طریقے زندگی اپنے معمول پہ آ جائے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ جب انسان توبہ استغفار کرے. اسی طریقے سے آخری چیز یہ ہے کہ انسان جو رزق تلاش کر رہا ہے, التمیز بین الحلال والحرام, حلال و حرام کی تمیز بھی ہو. آج جس کو دیکھیے 99 کے چکر میں پھنسا ہوا ہے, آئے کیسے بھی آئے, پیسہ آئے کیسے بھی آئے, اس کی پرواہ نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح بخاری کی حدیث, جسے امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الویو کے اندر ذکر کیا ہے, راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یاتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ امن الحلال ام من الحرام, لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ اس بات کی پرواہ نہیں کریں گے کہ مال کیسے آ رہا ہے. مال جو ہم اکٹھا کر رہے ہیں, جو ہم بزنس کر رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں, کہیں انویسٹ کر رہے ہیں, کہیں شیئر کر رہے ہیں, تو یہ مال جو آ رہا ہے, جو فائدہ آ رہا ہے, یہ مال حلال طریقے سے آ رہا ہے, انکم اور فائدہ حلال طریقے سے ہو رہا ہے یا حرام طریقے سے ہو رہا ہے, اس کی کوئی تمیز نہیں ہوگی, بس یہ ہے کہ آنے دو. اور آج میرے دوستو دیکھا جائے تو لوگوں کی اکثریت اسی میں مبتلا ہے کہ آئے کیسے بھی آئے.
ظاہر سی بات ہے جب مال حرام طریقے سے آئے گا, ان مسجدوں میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے آؤ گے توفیق ہو گئی کسی اور نماز میں آ گئے, حتیٰ کہ اگر پنج وقتہ نماز کے بھی پابند ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے ان حالات میں, بدلتے ہوئے حالات میں جب اپنے ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھاؤ گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم فرما دے اور جو حالات ہیں اللہ تعالیٰ ان حالات میں تبدیلی پیدا کر دے, تمہاری دعائیں بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوں گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث کہ ایک انسان لمبی سفر طے کرتا ہے, اس کے سر کے بار بکھرے ہوئے ہوتے ہیں اور جسم پہ گرد و غبار ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھ کو اٹھاتا ہے کہتا یا رب یا رب یا رب, ومطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فأنا استجاب لذلك. اللہ کے سامنے اپنی ہاتھوں کو اٹھاتا ہے, روتا ہے, گڑگڑاتا ہے, اپنی حاجات و ضروریات کو رکھتا ہے, لیکن معاملہ کیا ہے, اس کا پینا حرام ہے, جو پانی پیا ہے معدے کے اندر جو پانی ہے وہ بھی حرام کا, جو کھانا کھایا ہے وہ بھی حرام کا, برانڈڈ کپڑے جو پہنے ہوئے وہ بھی حرام کے, حتیٰ کی حرام طریقے سے اس کی پرورش بھی ہوئی ہے. فانا استجاب لذلك, ایسے انسان کی دعا بارگاہ الہی میں کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ اس لیے میرے دینی بھائیو, موجودہ حالات میں ہماری ذمہ داری ہے کہ جو چیزیں آپ کے گوشے گزار اس مختصر سے وقت میں کی گئی ہیں ہم ان کو سمجھیں اور سمجھنے کے ساتھ اپنی زندگی میں اس کو برتنے کی کوشش کریں, تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ جن حالات سے ہم دوچار ہیں اللہ تعالیٰ ان حالات میں اللہ تعالیٰ سدھار پیدا کر دے, امن و امان کا ماحول پیدا کر دے, اور جس بھی طریقے سے ہم پریشان ہاں ہیں اللہ تعالیٰ ہماری ان پریشانیوں کو دور فرما دے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.